ये देखिए ट्रैफिक भी काफ़ी जैम है और काफ़ी सारी, तो आप देख सकते हैं बच्चे बूढ़े सभी मौजूद हैं और बिरयानी दी जा रही है, पानी की बोतलें और बिरयानी दी जा रही है। पुलिस भी मौजूद है, पुलिस के सामने भी है, इससे जुगाड़ी रास्ता निकाल लिया है और अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अच्छा आज हम निकले हैं एक सफ़र पर और आज हम आपको सफ़र पर दिखाएंगे कि क्या क्या हो रहा है। यहाँ से हम निकले हैं सदर के अंदर, अभी मौजूद हैं और इस वक्त मैं सदर में फोर स्ट्रीट पर मौजूद हूँ, जो सदर फोर स्ट्रीट के नाम से सड़क बनाई गई थी। क्या किलो है भैया? 80 रुपये किलो चल रहा है अभी भी तरबूज। और हम आगे की तरफ चलते हैं, हो रही सामने इम्प्रेस मार्केट और इम्प्रेस मार्केट के सामने एक मशहूर फूड स्ट्रीट जो बनी थी कामयाब नहीं हो सकी। और केला पूछते हैं, क्या दर्जन चल रहा है? केला 150 रुपये। 150 रुपये दर्जन चल रहा है भाई, ये 100 रुपये चल रहा है, वो 150 रुपये चल रहा है। और आज सोचा है कि आपको बाइक का सफ़र कराएँ और देखें कि क्या क्या हो रहा है रास्तों में। ये समोसे स्टॉप भी पूछ लेते हैं, क्या हिसाब है भैया? स्टॉप 200 रुपये किलो स्टॉप। कैसे दिए थे? 300 रुपये 300 रुपये चल रहा है। और कलाची पूछते हैं, कलाची कैसे? 150 रुपये किलो। 150 रुपये और कलाची 150 रुपये। चीज़ें तो सस्ता होने का नाम ही नहीं ले रही है। आप मेरे सामने देख सकते हैं तायरी मस्जिद भी मौजूद है और ये बोहरी लोगों की मस्जिद होती है और इसी के सामने गली में हम मौजूद हैं। यहाँ पे काफ़ी सारी आर्ट कबाड़ की दुकानें हैं, फर्नीचर की शॉप्स हैं। नहीं तैयार, बस गाड़ी घुमा रहा है
اور ساتھ ہی آپ کو دکھاتا چلوں کہ یہاں پر صدر کے اندر کتنی ساری انکروچمنٹ ہوتی ہے جو سارے باہر لگا دی ہیں. اور یہ دیکھیے یہ روڈ ہے, روڈ کے اوپر کی اسٹال لگا دیا ہے, اور دوسری جانب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پتھارے. اتنے سارے ڈی اے موجود ہیں, جو سروس روڈ ہے اسے تو بالکل ہی بند کر دیا گیا ہے, اور میں بڑی احتیاط سے بائک کو اپنی گھما کر نیو برٹش بریج پر جانے کی کوشش کر رہا ہوں. لوگ بھی ساتھ ساتھ روڈ کراس کر رہے ہیں, ٹریفک بھی چل رہا ہے, ٹریفک سارجن کا کوئی پتہ نہیں. اور اب ہم آ گئے نیو برٹش بریج پارکنگ پلازہ کے سامنے, اور یہاں نیا پلازہ بنا ہے برج الجنت. اور ساتھ ہی آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت اس ہڑا اوڑی کے اندر تو یہ جو ہے نا قبضہ مافیا, یہ اس وقت زیادہ اور پریشان کر سکتے ہیں. جو مارجز ہیں وہ وہاں جا کر کھڑے ہو سکتے ہیں, لیکن نہیں ہے جانے پہ یہاں کچھ پلازہ بننے کی تیاری ہو گئی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پر روڈ پر موجود ہیں پوری مارکیٹ, مارکیٹ کے علاوہ بھی روڈ پر ہی انہوں نے اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہیں. یہ پوری مافیا ہوتی ہے, اور میں آپ کو بتاتا چلوں جو فروٹس یہ ہوتے ہیں نا یہ ایک ہی پارٹی کے ہوتے ہیں, اور اسے ایک مافیا لیتی ہے کرائے پر. اب ہم موجود ہیں نیو بریڈی اسٹریٹ, روزے سے کچھ ہی دیر باقی, بہت ہی گڑبڑ. اور یہ آ گئی بارہ مارچ صدر کی, یہاں پہ بارہ مارچ جو ہے نا اس وقت کافی خراب چل رہا ہے.
کئی بڑے اور اب ہم پہنچ رہے ہیں گرو مندر شاپ پر اور یہاں پر شربت بنایا جا رہا ہے شربت اچھی بنی ہوئی ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر دودھ اور سوپ بنا ملا کے اور اس کے اندر وہ کیا ڈال کر شربت بنایا جا رہا ہے ساتھ ہی فاؤنڈیشن کی جانب سے اور ذرا سا ہی آگے چلنے پر ایک بورڈ افطاری یہاں پر مسافروں کے لیے تیار کیا جا رہا ہے سب کچھ کتنے لوگ ہوتے روزانہ کتنے لوگ روزانہ آ جاتے ہیں افطار کرنے تو کافی لوگ آ جاتے ہیں کافی لوگ آ جاتے ہیں پھر بھی اندازن 100 200 400 لوگوں کو یہاں پر ٹیبل لگا دی ہے اور افطار کی حالتیں آپ دیکھ سکتے ہیں موجود ہیں خربوزہ ہے چیزیں ہیں اور کافی ساری چیزیں ہیں ابھی بھی یہ بن رہی ہے اور اس میں سموسے اور بتا رہے ہیں اور سامنے ہی کوفتہ بنایا جا رہا ہے تو ہم آگے کی طرف چلتے ہیں اور میری لیفٹ سائڈ پر آتی ہے خلد الرحمان مسجد سارجنٹ نے اشارہ دیا ہمیں روکنے کے لیے اور اب ہمیں اجازت مل گئی ہے اور ہم آگے بڑھ رہے ہیں تو ساتھ ہی بڑی خوبصورت مسجد خلد الرحمان اور آپ دیکھ سکتے ہیں کیا ہی زبردست ماشاء اللہ یہ مسجد ہے اور یہاں پر بھی افطاریاں لگنا شروع ہو گئی ہیں مسافروں کے لیے ٹیبل لگائی جاتی ہیں اور کافی بڑی بڑی ٹیبلیں ہوتی ہیں اور آپ نے تو دیکھا ہی پچھلی ویڈیوز میں بھی اور آپ کو آپ نے بھی اپنی آنکھوں سے ہی دیکھا ہوگا کہ یہاں پر کتنے لوگ دل پڑا رکھتے ہیں دینے کے لیے مثال ثواب کے لیے کافی ساری چیزیں اور یہ آ گئی دوسری ایسی ناجائز مارکیٹ پلٹ کے پل کے اوپر مین پل کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مارکیٹ بنا دی ہے اور جس کے باعث یہاں پر ٹریفک کا فلو بڑھ گیا ہے اور لیکن یہاں پر بولنے والا کوئی نہیں ہے تو دوسری طرف آپ دیکھ سکتے ہیں ساجن میں کہتے ہیں کہ ایک تو چوری اور اوپر سے سینہ زوری تو وہی والا معاملہ ہے اور اسٹرابری بہت آئی ہوئی ہے بھائی اور اسٹرابری میں کافی احتیاط کریے کیونکہ اسٹرابری میں بہت دھوکے بازی ہوتی ہے کیونکہ پھر کلر کر کر کے بیچا جاتا ہے رمضان میں ہمارے مسلمان بھائی کچھ کرے نظر لیکن یہ جو اسٹال لگانے والے اتنے ہی بڑی ایمانداری سے ہر روڈ پر اسٹال لگاتے ہیں اور پارکنگ ہر جگہ آپ کو پارکنگ دینی پڑے گی ہارون پلازا کا تو کچھ اس طرح چل رہا ہے ہارون شاپنگ سینٹر کا تو کہ آپ بیچنے کے بھی پاس پیسے دیں اور بائک پے کرنے کے بھی پیسے دیں تو کہاں کوئی پوچھنے والا نہیں کراچی میں اور جو بچ جاتا ہے باقی بہت اچھے اور اب آنے والی ہے اللہ راضی بریانی ٹاؤن میں انٹر ہونے لگے ہیں کچھ لوگ آ رہے ہیں
ٹریفک بھی کافی جام ہے اور کافی ساری چیزیں یہاں پر موجود ہیں، سموسے پکوڑے سبھی چیزیں مل رہی ہیں اور اچھی خاصی اسٹالوں نے یہاں پہ ٹریفک کو بھی بس انتظام کر دیا ہے اور یہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ انتظام نہیں ہے۔ تو اب ہم آگے کی طرف چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ لالو گیٹ کے اندر کتنا ٹریفک ہے اور شاید یہ روزہ ہمارا بھی روٹ پر کھلے، کیونکہ ٹریفک مجھے لگ رہا ہے کہ آگے بہت زیادہ ہے اور وہیں سے جام ہونا شروع ہو گیا ہے۔ تو دوستو اس وقت ہم لالو گیٹ پر موجود ہیں اور ہم نے ایک جگاڑی راستہ نکال لیا ہے اور گاڑی راستہ تو یہ ہے کہ سائڈ سے روڈ کی سائڈ سے نکل رہے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا یہاں پہ ٹریفک جام ہے۔ اور اگر آپ یہاں سے گزر رہے ہیں تو میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ کل یہاں سے نہ نکلے گا، کیونکہ کل ہے جمعۃ الوداع اور کل ہے الکشف ریلی، تو یہاں سے مت نکلے گا۔ کہ ایک طرف لوگ چیزیں بانٹنے پہ لگے ہوئے ہیں اور دوسری طرف یہ منافع خور، جو ہمارے منافع خور ہیں، یہ سبزیوں اور پھلوں پر مسلسل ریٹ بڑھا رہے ہیں اور مسلسل منافع خوری کر رہے ہیں، تو ان کا کوئی سیکنڈ بیلنس نہیں ہے۔ ایسے لوگوں کو جو بانٹنا چاہتے ہیں، جو دوسروں کو دینا چاہتے ہیں، مدد کرنا چاہتے ہیں، ان کو اور مزید دشواریوں کا سامنا ہوتا ہے جب آپ ان سے منافع خوری کرتے ہیں، انہیں اور مزید دشواریوں کا سامنا ہوتا ہے۔ دیکھیے یہاں پر بھی پانی کی بوتلیں تقسیم کی جا رہی ہیں اور بریانی دی جا رہی ہے، پانی کی بوتلیں اور بریانی دی جا رہی ہے۔ ہم آگے کی طرف چلتے ہیں، اور ہمارا فوڈ پانڈا والا بھائی وہ بھی کچھ اپنے لیے لے کے جا رہا ہے۔ کھڑے ہوئے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں بچے بوڑھے سبھی موجود ہیں، یہ سب شربت لینے آئے ہیں یہاں پر۔ باکسز بٹ رہے ہیں اور یہ ہمارے بھائی ہیں باکس دینے کے لیے، اور ایک گاڑی میں صاحب آئے ہیں اور ان سے باکس دینے کے لیے کافی سارے لوگ جمع ہو رہے ہیں اور یہ خاتون کر رہی ہے رکشہ سے دینے کے لیے، اور ایک رکشہ اور اٹھ گیا ہے اور بھائی ڈرائیور حضرات کر کے بھاگ گیا، ڈرائیور اٹھ کر کے بھاگ گیا، بھائی پسنجر چھوڑ کے چلا گیا ڈرائیور۔ تعداد میں یہاں پر لوگ آ جائیں گے اور دیکھیے یہاں پر لوگ جمع ہونا شروع تو ہو گئے ہیں اور تیاری جاری ہے، کافی سارے والنٹیئر کھڑے ہوئے ہیں افطار ڈسٹریبیوٹ کرنے کے لیے۔ یہ دیکھیے
کافی بڑا یہ دسترخوان ہے، کافی بڑا دسترخوان ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور اب ہم آگے کی طرف نکلتے ہیں واٹر پمپ. یہاں کیا ہو رہا ہے بھائی، یہاں کیا ہو رہا ہے؟ اور یہ ہے بن ہاشم، بن ہاشم ہوتی سوفتی کا شکار ہے، سوفتی کا شکار ہے دوستوں بن ہاشم. اور ہے جب رات ہو جائے گی تو پورا کراچی ہو جاتا ہے سوفتی کا شکار اور بن ہاشم میں لگ جاتا ہے رش. اور ساتھ ہی خان دوست مال اور دوبارہ سے ٹریفک آ رہا ہے بھائی. اس ٹائم بھی بائک چلا کر سفر کرنا یہ بھی ایک سفر کا نام ہے. ویسے روزہ تو ایک سفر کا نام ہے لیکن یہ بہت بڑا سفر ہے. آپ بائک چلا رہے ہیں اور آپ لوگوں کو پیچھے پارٹ سے دیکھ رہے ہیں اور واٹر پمپ بھی ایک سامان لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں، ارے بھائی کہوں گا یہ کوئی غلط بات نہ ہو. ٹریفک بالکل پیک ہوا ہوا ہے، لوگ گھبرا رہے ہیں اب یہاں سے جائیں وہاں سے جائیں. میں مجھے بھی سوچنے میں مجبور کر دیا ہے دوستو. اور منزل ہے ہماری قریب. پارکنگ کا بورڈ ہو یا نہ ہو لیکن آپ پیسے دے دیں تو سب کچھ جائز ہو جاتا ہے. پیسے آنے چاہیے بس سب کو جلدی. اور اب ہم پہنچ گئے ہیں شکلا کا، مال پڑا ہے دکانوں سے باہر. شکلا کی مارکیٹ میں چلتے ہیں اور یہاں تھوڑا ہونے لگا ہے سناٹا. یہ روزہ اب قریب ہے کھلنے کو، 10 منٹ ہیں باقی. لوگوں کو لگ گئی جلد بازی، بائک رستے میں چھوڑ کر چلا گیا. پپیتے والا یہاں گیا، دودھ پاکولا دہی بڑے، بامبے بیکری. دکان سے باہر نکل کے آ گیا. اور دوسری طرف معراج سوئٹس،
دوستو منزل اب میری قریب ہی ہے اور یہاں سے میں آپ سے اجازت چاہوں گا انشاءاللہ, پھر آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات کریں گے. روزہ آپ کا بھی ماشاءاللہ اچھا جا رہا ہوگا انشاءاللہ, اور باقی جو روزے ہیں وہ بھی اچھے جائیں, تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.